Să și pe unul, mă și pe tot așa să ne fac. Uite să mai asta de sucea. Așa spală, ce o să stă așa. Dai vreo de asta. Dar nu e să dar asta e și mă. Când s-a fost să-i mergă, nu poate să-i mergă care a venit. Cu chiar asta. یمن کی باقی لڑکے کنوینس کریں گھر تے ریچ کران تمن دے سی دیکھنا فون کنوینس کر بن سی تو بس پنج مول سے تے مشورہ کران سر بن مائی سی نو اسے گل کے جنوری سے جنوری نام بالکل لڑکے چاڑی ہوئے سی پران چھ تین چھ پران دے درد ریچ میں خیال کر تو کون تو چلے سی نظر اس نام تے پنج پریشن سے پنج سلام نہ سے پنج وار سے تے کچھ بچ گیا یہ شیت نہیں دماغ یمن چیزوں میں دونوں شیت نہیں کر اگر ہر ایک پیرنٹ ایفرٹ کرتا ہے بچوں کے لیے تاکہ وہ ان کو لگژری لائف دے لیکن اس کے ساتھ ساتھ امپورٹنٹ ہے کہ لگژری لائف جو بچے کو دی جاتی ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہو تو آج کل کا جو سوشل میڈیا ہے جبکہ سب کچھ اویلیبل ہے تو یہ ایک بہت بڑا ریزن ہے کہ سائٹ چینج کر کے دوسری سائٹ میں چلے جائیں گا ہر ایک چیز اویلیبل ہے اپارٹ فرام دس جو ابھی کشمیر جس چیز سے سب سے زیادہ جوجھ رہا ہے وہ ہے ڈرگس اب سگریٹ چرس وغیرہ کی بات نہیں ہے اب ہیروئن کی بات ہو رہی ہے اب الکوہل کی بات ہو رہی ہے جو اچھے سے اویلیبل ہے تو دیز آر دا موسٹ ٹو امپورٹنٹ ریزنس جس کی وجہ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں ہمارے بچوں میں بہت ضروری ہے اور آج کل کے جو آج والے کیس میں ہم نے دیکھا ہے ایک تو بالکل مائنر بچہ ہے جس کو تو بالکل نالج نہیں ہے ان چیزوں کی جس کو دوسرے نے انڈیوس کیا تھا ان چیزوں کے لیے سو ایک سائیکو سوشل ایلیمنٹ جو بچوں میں آج کل ہے ایک تو کوئک ارننگ آف منی ایک وہ ہے اور جو ہیروئزم ہے جو فیس بک پہ دیکھتے ہیں یوٹیوب کے ویڈیوز پہ دیکھتے ہیں ان کے لیے بچوں تک ریچ آؤٹ کرنا ہے اور اس لحاظ سے میں جو ہمارا ڈسٹرکٹ مینٹل ہیلتھ گاندربل ہے آپ کے چینل کے وسادت سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ اس ایریا میں جلدی ہی ایک دو ہفتے میں ایک کیمپ آرگنائز کریں گے جو ڈرگ ڈی ایڈکشن بیسڈ بھی ہوگا اور بچوں کی کاؤنسلنگ بھی اس سے ریلیٹڈ کی جائے گی